नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट सलीम चौधरी। नाज़रीन, आज एक नई खबर के साथ। नाज़रीन, आज की जो मेरी खबर है वो आप देख रहे हैं कि यूक्रेन और अमेरिका के जो सदर हैं उनके दरमियान होने वाली बातचीत को बहुत ही हॉट लिया जा रहा है। उसके मतलब बहुत से प्रोग्राम चल रहे हैं, उनकी बातों के मतलब बहुत सी डिस्कशन हो रही है। तो नाज़रीन, आपने ये गौर किया है कि यूक्रेन के सदर ने क्या वहां पे पाया और अमेरिकन सदर ने वहां पे क्या खोया, जो उसने क्या पाया? नाज़रीन, ये बहुत ही इंसल्ट वाली वहां पे मुलाकात हुई है, चाहे दोनों के लिए कह लें, क्योंकि ये कोई अच्छा तासर नहीं दिया ट्रंप ने भी कि एक बंदे को घर को ला के ऐसे बदतमीजी से उसका रवैया बहुत ही बदतमीजी वाला था। और जो यूक्रेन के सदर हैं उनको भी इंसल्ट फील हुई कि उनके साथ क्या हुआ, वो क्या होप लेकर आए थे, क्या उम्मीद लेकर आए थे, उनके क्या ख्यालात थे कि वहाँ से हम क्या हासिल करेंगे, क्या अचीव करके आएंगे, लेकिन उन्हें वो कुछ ना मिल सका। नाज़रीन, ये क्यों हुआ ऐसा? कभी आप लोगों ने इसके मुतल्लिक इसकी बैक पे जाएं, मुल्कों को रखें या खानदानों को रखें या किसी आम शख्स को रखें, जब किसी के लिए किसी मदद के लिए जाता है तो उसके साथ क्या मुश्किलात पेश आती हैं। अच्छे दोस्त, अच्छे तल्लक वाले तो फौरी प्यार करते हैं, फौरी मदद करने की कोशिश करते हैं। अगर उनके पास कुछ नहीं भी होता तो वो ये कहते हैं कि यार इस वक्त नहीं है, हम फिर किसी वक्त आपकी मदद कर देंगे। तो ये ऐसा वाक़या क्यों पेश आया? क्या ट्रंप की तंग दिली? मैंने एक तस्वीर में देखा कि इस वाक़े के बाद जो ये हुआ, सारी गुफ्तगू हुई और अमेरिका में वो जो उनकी सफ़ीर थी, खातून थी यूक्रेन की, वो इस पे आंसू बहा रही थी। उसको मैंने रोकता देखा तो उसने भी इंसल्ट फील की, यानी कि ये गम के आंसू थे कि हमारे साथ क्या हो गया। तो नाज़रीन, बात ये है कि ये यहाँ तक नौबत क्यों पहुँची। आज इसको मैं अपने मुल्क के ज़ाविये के साथ देखता हूँ कि अपने मुल्क के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर क्या खूबी है और क्या खामी है। नाज़रीन, जब से रूस ने हमला किया अफगानिस्तान पे, उसने कोशिश की पाकिस्तान के अंदर आने की, लेकिन वो ना आ सका। सिर्फ और सिर्फ हमारी बेहतरीन अफवाज, हमारी एटमी ताकत, इनकी वजह से। उसके बाद अमेरिका आया, कई साल बैठा रहा, उसकी भी कोशिश थी कि शायद मैं इससे आगे भी चला जाऊँ, लेकिन वो ना आ सका। उसने पीछे से इंडिया को भी पुश करने की कोशिश की, लेकिन वो ना आ सका। क्या उसमें किसी का हाथ था? उसने भी हमारी फौज का, हमारी ताकत थी, हमारी ताकत है। तो नाज़रीन, जब आपके पास कुछ नहीं होता, आप खाली हाथ होते हैं, किसी से मदद लेने के लिए जाते हैं, तो फिर उसके दिल की मर्जी है कि वो आपको कुछ देता है, अपना बड़ापन दिखाता है या अपनी कमजोरी दिखाता है। तो इस मुलाकात को भी मैं तो उसी ज़ाविये में देखता हूँ और मैं शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह पाक ने हमें ऐसी दलेर फौज दी है, इतना जिसकी ताकत है, जो कि दुनिया पे, वर्ल्ड पे जिसका नाम चलता है, जिसके खौफ की वजह से कई ममालिक हमारी तरफ मुंह करने से डरते हैं। वो कि इसमें सियासी लोगों का भी हाथ होता है मुल्क को चलाने में, और दूसरी जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनका भी हाथ होता है, लेकिन जो रीढ़ की हड्डी है दूसरे मुल्कों के मुकाबले के लिए, वो हमारी फौज है। और आजकल हमारे मुल्क में एक ट्रेंड चल पड़ा है कि जिन्हों घर च कोई दूजी बारी रोटी मंगिया नहीं देता, वो फौज के खिलाफ बदतमीजी शुरू कर रखा है। तो क्या हमने कभी सोचा है कि हमारी फौज इतनी मजबूत ना हो और हम दूसरों के पास कुछ लेने के लिए जाएं और वो हमारी इस तरह बेइज्जती करें? तो क्या हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करते कि हमारे पास एक ताकतवर फौज है? और उस फौज की वजह से कि बांग्लादेश जो आपको देखना नहीं चाहता था, इस वक्त आपसे मोहब्बत की पीने बढ़ा रहा है, आपके साथ तजारत शुरू कर दी उन्होंने, आप लोग उनके फेवरेट होते जा रहे हो, वो कि वो आपके भाई हैं। लेकिन उसके पीछे क्या मुहर्रकात थे? आपने ये देखा है कि अफगानिस्तान की तरफ से हमले हो रहे हैं हम पे, हम अब तक क्यों बच रहे हैं? कौन कौन से मुमालिक हैं जो उसमें शामिल हैं? आपने ये देखा है कि बलूचिस्तान में क्या हो रहा है, कैसे लोगों को मार रहे हैं, क्या हालात चल रहे हैं, और उसमें से हमें कौन निकाल रहे हैं? आपने देखा है कभी कि हमारे मुल्क में सुकून हो गया, धमाके बंद हो गए हैं, हम कैसे सेव हो रहे हैं? हम ये नहीं देखते। हम सिर्फ और सिर्फ, हमें कोई सेंस नहीं, हम कुछ नहीं सोचते, हम सिर्फ ये कुछ ना बनेगा, फौज को ये, फौज खा गई, फौज लूट गई, फौज। भाई जो काम कर रहा है उसने अपनी पे लेनी है।
جو اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہے اس نے اپنی پے لینی ہے. جب ہم کچھ سیکورٹی گارڈ اب رکھ لیتے ہیں, ہمیں یہ ہوتا ہے کہ گولی ہماری طرف آئے گی, یہ آگے ہوگا, ہمیں بچائے گا, ہمیں سیو کرے گا, ہم اس پہ بڑے مشہور رہتے ہیں, ہم اس کو پے بھی دیتے ہیں, ہم اس کو کھانے کا بھی خیال رکھتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں. خاص طور پر جب ہم پتہ ہو ہمیں کہ جو ہمارے دشمن ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں, تو کیا ہم اپنی فوج کی قدر نہیں کر سکتے؟ میں نے کل ایک فیس بک پہ پوسٹ دیکھی جس میں آل فول بکنے والوں کی ایک بہت بڑی لمبی لائن تھی. کچھ باہر کے ممالک سے ہیں, جیسے کتا بھونکتا ہے ویسے بھونک رہے تھے فوج کے خلاف. لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ان لوگوں کو تکلیف کیا ہے, کون سے لوگ ہیں جو ان کے پیچھے ہیں, کیوں اس ادارے کے خلاف ہوئے ہیں. کیا آپ کو پتہ ہے جب آپ اپنے بچے کو پڑھاتے ہیں تو کتنی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. صبح کو آپ اسے اٹھا رہے ہیں, اسکول چھوڑنے جا رہے ہیں, لینے جا رہے ہیں, یا اگر آپ بہت امیر ہیں تو آپ کی گاڑی میں ڈرائیور لینے جا رہا ہے, چھوڑنے جا رہا ہے, آپ اچھی فیسیں دے رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں. اسی طرح ہی فوجی کے لیے ہوتا ہے. ہمارے بچے کو اگر کوئی تھپڑ مار دے نا تو ہم لڑنے پہنچ جاتے ہیں, ہم بدلہ لینے کے لیے پہنچ جاتے ہیں, ہمارے کیا حالات ہو جاتے ہیں. اور وہ بچہ جس کو ماں باپ نے اتنے پیار محبت سے پڑھا کے ایک ڈونیٹ کر دیا پاکستان کو کہ جا تو پاکستان کے لیے ہے, تیری زندگی اس کے لیے ہے, اور جب اس کو کچھ ہو جاتا ہے تو پھر کیا تاثرات ہوتے ہیں. ان ماں باپ کو کبھی آپ نے دیکھا ہے؟ صرف باتیں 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 نہیں, ان چیزوں کے پیچھے جاتے ہیں کہ آپ کیا دے رہے ہیں فوج کو, آپ کیا کر رہے ہیں ملک کے لیے. کبھی اپنے اندر جھانک کے دیکھا ہے؟ تو مجھے انتہائی دکھ ہوتا ہے. یہ کئی محاذوں پہ لڑ رہے ہیں, ہر جگہ پہ مدد کرتے ہیں. زلزلے آ گئے فوج جا رہی ہے, کہیں پہ کچھ ہو گیا فوج جا رہی ہے, کوئی آفت آ گئی ہے فوج آگے کھڑی ہے. تو کیوں یہ ہمارے اندر ان کے خلاف اتنی نفرت کس نے بنا دی؟ ٹھیک ہے, میری کسی سیاستدان سے محبت ہے, کسی سے مخالفت ہے, تو میں اس بات کو اس حد تک رکھوں, اس سیاستدان تک رکھوں. مجھے اس کی باتیں نہیں پسند, پھر بھی میں اخلاق کے دائرے میں رہ کے اپنا مظاہرہ کروں, اپنا احتجاج کروں, میرا جو حق ہے میں اس کو استعمال کروں. لیکن اس کا یہ قطعی مطلب نہیں. ابھی کچھ دن پہلے ہمارے آرمی چیف اور وزیر اعلیٰ پنجاب ہماری مریم نواز شریف صاحبہ کی ایک ملاقات ہوئی. اس میں دونوں نے کٹھے جگہ پہ جا کے افتتاح کیا, اور کٹھے ان کے ٹی وی چینل پہ بھی نیوز چلی. کئی لوگوں نے اس کو بہت ہی بدتمیزی سے, بہت ہی برے طریقے سے اس کو لیا, بہت ہی برے طریقے سے باتیں کی. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہمارے اندر سے یہ گندگی کب نکلے گی, ہمارے اندر سے یہ حمانیت کب نکلے گی. ہم یہ کیوں نہیں سوچ رہے کہ وہ ایک وزیر اعلیٰ اپنا مقام ہے, وہ ایک آرمی چیف کا اپنا مقام ہے. اگر یہ دونوں ہمارے ملک کی بھلائی کے لیے یا کسی اچھائی کے لیے کچھ کام کر رہے ہیں تو ہمیں کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ کم از کم اچھے کام کے لیے تو کسی کو سپورٹ کریں. ہم برے کام کے لیے تو گالیاں نکالتے ہیں, کسی اچھے کام کے لیے کسی کو سپورٹ کریں. کم از کم اپنے انر کو صاف رکھیں, اپنے اندر کو صاف رکھیں, اپنی ان باتوں کو سوچیں کہ ہم کسی کو کچھ دے نہیں رہے تو ہم کسی کے متعلق کون ہوتے ہیں بری بات کرنے والے. تو ان باتوں کو دیکھیں, ان کو کیسے ہم چلا رہے ہیں, ہمارے اندر کیا ہے. یہ ملک ہمارا ہے, یہ فوج ہماری ہے, یہ سیاستدان ہمارے ہیں. ہمارا ان سے ذاتی لگاؤ یا پیار ایک اپنی جگہ پہ ہے, لیکن کسی ادارے کی قدر اور اس کے جو مقام ہے اس سے اس کو نیچے نہیں ہم لا سکتے. تو میری پھر ان لوگوں سے گزارش ہے کہ جو اس وقت بالکل نیچے جا چکے ہیں, بہت ہی اچھی حرکتوں پہ آ چکے ہیں, ان کو چاہیے کہ خدا را اس ملک کا خیال کریں, ان باتوں کا خیال کریں کہ ہم اس وقت کہاں پہ کھڑے ہیں, ہمارے لیے کیا اہم ہے. اللہ نہ کرے کل کوئی, اللہ نہ کرے اگر کل کسی ملک کی طرف سے ہمارے ساتھ کوئی زیادتی ہوتی ہے, کوئی حملہ کر دیتا ہے, تو پھر ہم کس کو دیکھیں گے؟ کیا کوئی ایسا سیاستدان جو میرا پسندیدہ اسے بارڈر پہ چھوڑ کے آئیں گے بھی تو لڑ, میں تو تیرے لیے کرتا رہوں, میں تو تیرے لیے ہر ایک کو گالیاں نکالتا رہوں, میں تو تیرے لیے ہر ایک کو برا بھلا کہتا رہوں. سیاستدان کی اپنی اہمیت ہے, وہ ہمارے لیے بہت ہی قابل عزت ہے, اہمیت رکھتے ہیں, کیونکہ انہوں نے پالیسیز بنانی ہے, انہوں نے اس ملک کو چلانا ہے. لیکن جن لوگوں نے ہمارے لیے لڑنا ہے, جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے, جو صرف اور صرف اپنی ایک امیج کے اندر رہ کر اپنا کام کرنا جانتے ہیں, جو صرف میری حفاظت کے لیے ہیں, آپ کی حفاظت کے لیے, اس ملک پاکستان کی حفاظت کے لیے, کم از کم ان کی قدر کریں. بہت شکریہ ناظرین, آپ کا ہوسٹ عظیم چودھری. اللہ حافظ.